شرعی لحاظ سے بندش کا کوئی تصور نہیں ہے۔ میں بارہا اس پہ کلام کر چکا ہوں کہ اس طرح لوگوں کو گمراہ کرنا بالکل شرعاً جائز نہیں ہے۔ میں اس کوشچن یہ کرتا ہوں کہ یہ بتائیے کہ بندش کا کیا مطلب ہے۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ جی رشتوں میں بندش ہے، اولاد پیدا ہونے میں بندش ہے، نوکری میں بندش ہے، کاروبار میں بندش ہے، کیا آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو آپ کو کاروبار چلانا چاہتا ہے لیکن اس نے بندش قائم کر دی، اللہ تعالیٰ تو اولاد دینا چاہتا ہے لیکن اس نے بندش کر دی، اللہ تعالیٰ تو رشتہ کروانا چاہتا ہے اس نے بندش کر دی؟ اگر یہ واقعی تصور ہے تو یہ تو کفر ہے، کیونکہ کون ہے جو اللہ تعالیٰ کے فیصلوں کو روک دے یا اللہ تعالیٰ کے فیصلوں کو بدل دے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ بندش کا لفظ کہہ کر یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ کوئی جادوگر یا عامل اللہ تعالیٰ سے بھی زیادہ طاقتور ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو اولاد دینا چاہتا ہے اور وہ اس کو روک دیتا ہے، تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ یہ اللہ سے بھی طاقتور ہے اور یہ عقیدہ کفر ہے۔ اور اگر آپ کے نزدیک بندش کا یہ تصور ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو اولاد سے محروم رکھنا چاہتا ہے مثلا 3 سال تک، اور اس نے بھی جادو کروا دیا کہ 3 سال تک اس کی اولاد نہ ہو اور نہیں ہو رہی، یہ بندش ہے، تو پھر اس میں بندش کہنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ یہ تو اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ کا حکم ہے۔ یہ کیوں نہیں کہتے کہ جی یہ کوئی بندش نہیں ہوتی ہے، اللہ کی مرضی سے ہو رہا ہے سب کچھ۔ اگر کسی کی شادی میں دیر ہے میرے رب کی مرضی ہے، کسی کے اولاد نہیں ہو رہی یہ میرے رب کی مرضی سے ہے۔ کون ہے جو اللہ تعالیٰ کے فیصلے کو بدلے؟ لا تبدیل لکلمات اللہ، لا مبدل لکلمات اللہ، اللہ تعالیٰ کے کلمات تبدیل نہیں ہوتے، اللہ تعالیٰ کے کلمات کو بدلنے والا کوئی نہیں ہے۔ لہذا اس قسم کے تصورات قائم کر کے لوگوں کے لیے ان آستانوں پر اور ان جادوگروں کے پاس جانے کے راستے کھول دینا کہ جو عزتیں بھی لوٹ رہے ہیں، پیسہ بھی لوٹ رہے ہیں، لوگوں کو پاگل بنا رہے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ اگر جواب دیتے ہیں تو سب کے سب آپ ہی کے پاس آئیں گے۔ لوگ لاکھوں کروڑوں لوگ ہیں جو اس قسم کے پروگرام دیکھنے کے بعد اس قسم کے جعلی لوگوں کے ہاتھوں میں لٹ رہے ہیں مسلسل، اور اس کا ذمہ دار وہ شخص بھی ہے جو مکمل شرعی تعلیم کے بغیر اس طریقے سے جوابات دے تو وہ قابل گرفت ہے۔ لہذا بندش کا کوئی تصور نہیں ہے بھائی جان۔ صحابہ کرام علیہم رضوان صرف ایک عقیدہ رکھتے تھے، اگر ان کو کوئی کسی چیز کے رکاوٹ محسوس ہوتی وہ کہتے میرے رب کی مرضی ہے، ہم اپنے رب کی رضا پر راضی ہیں، تو وہ اطمینان رہتا تھا، قلب بھی مطمئن، ذہن بھی پرسکون، ایمان بھی مضبوط۔ آج ہمارے ایمان اتنے کمزور ہو گئے کہ اللہ تعالیٰ کی آزمائش کا تصور ختم، اللہ تعالیٰ سے امیدیں معاذ اللہ منقطع ہوتے ہم نے دیکھی ہیں، عاملوں سے امیدیں لگا بیٹھے کہ یہ عامل کرے گا جو کچھ کرے گا، اولاد یہی دے گا، رشتہ یہی کروائے گا، کاروبار یہی چلوائے گا۔ بولتے ہیں یار اللہ سے تو دعائیں کر کر کے تھک گئے معاذ اللہ، اب کون ہے جی؟ یہ بابا ہے۔ ارے بابا، یہ بابا بےچارہ کیا کرے گا بابا؟ یہ اگر کچھ کر سکتا ہوتا تو یہاں کیوں بیٹھا ہوتا؟ آپ ان سے یہ کیوں نہیں پوچھتے یہ تو بادشاہ بنا ہوتا اگر ہر چیز کو اپنی مرضی کے موافق کرنے پہ قدرت رکھتا جو یہ بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں اور دیواروں اور پوسٹرز پہ انہوں نے لکھوایا ہوا ہے، تو یہ تو پرائم منسٹر ہونے چاہیے تھے اس وقت پورے ملک کے، اور سپر پاور بن جانے چاہیے تھے، کیونکہ اپنے تعویذات استعمال کرتے، اپنے اوپر دم کرتے اور پہنچ جاتے آسمانوں پر۔ لیکن ایسا نہیں ہے، وہ آپ کے پیسوں کا محتاج شخص بیٹھا ہوا ہے اور آپ اسی کے قدموں میں گر کر اللہ تعالیٰ کو فراموش کر کے اور اپنے ایمان کے خلاف کام کر رہے ہیں، یہ بالکل قطعاً غیر مناسب ہے۔ کوئی رکاوٹ کا تصور نہیں ہے، یاد رکھیں اللہ تعالیٰ فاعل حقیقی ہے، اس نے دنیا میں ہمیں اس لیے نہیں بھیجا کہ ہماری مرضی کے موافق ہر چیز ہمیں مل جائے، بلکہ اس نے اس لیے بھیجا ہے کہ وہ اپنی مرضی کے مطابق ہمیں زندگی گزارنے پر گویا کہ مجبور کرے گا، اور ہمیں اپنے رب کی رضا کے مطابق زندگی گزارنی ہے۔ اس نے جو ہمارے حق میں فیصلہ کیا ہے ہم نے اس کو قبول کرنا ہے، اسی کا بدلہ آخرت میں اللہ تبارک و تعالی ہمیں عطا فرمائے گا۔ جب انسان اللہ کی رضا پر راضی نہ رہے بلکہ اس کی تمنا یہ ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ میری مرضی کے مطابق چلے، اور پھر وہ دنیا کو جنت بنانے کی کوشش کرے کہ یہاں جو کچھ میں چاہوں مجھے مل جائے، بس یہی اس کی میجر مسٹیک ہے، اور اس نے گویا کہ نہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمتوں کو سمجھا، نہ دنیا میں آمد کے مقصد کو سمجھا، تو وہ تباہ و برباد ہوگا۔ ہمارا کام سمجھانا تھا، مجھے پتا ہے کہ یہ باتیں ہر ایک کی سمجھ میں نہیں آتی ہیں، آپ لاکھ سمجھا لیں، ان عورتوں نے اس قسم کے جعلی باباؤں کے آستانوں کو آباد کر رکھا ہے، وہاں جاتی ہیں، اپنی عزتیں بھی داؤ پہ لگاتی ہیں، شوہروں کا پیسہ خرچ کرتی ہیں، اور پھر ملتا کیا ہے؟ ٹھینگا، بعض اوقات وہی چیز ملتی ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے دینی ہے۔ تو اس لیے ایمان کو مضبوط رکھیں، اپنے اللہ تعالیٰ سے تعلق مضبوط رکھیں، انشاءاللہ سب کچھ حاصل ہوگا۔